अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 4 जमादी सानी का सबक है अपनी प्यारी बेटियों के साथ। कैसी हैं मेरी शहज़ादियाँ, मेरी बेटियाँ, मेरी बेटी जान। फितने का बदतरीन दौर है। अल्लाह ताला आपकी, मेरी, हम सब की हया पाक दामनी की हिफाजत फरमाए। और मेरी बेटियों, हमें अपने मकसद हयात को नहीं भूलना है मेरा बेटा। हम इस दुनिया में खैरुल उमम बनाकर भेजे गए, वो उम्मत जो लोगों की नफ़ा रसानी के लिए भेजी गई है, और वो नेकियों को फैलाती है और बुराई से रोकनी है। तो मेरा बेटा खुद भी बुराई से बचने की कोशिश करना है, अल्लाह हमारी मदद फरमाए, औरों को भी बचाने की कोशिश करना है। तो सबसे पहले तो हमने करना है कि फ़ेसबुक का इस्तेमाल नहीं करना है। फ़ेसबुक ना इस्तेमाल करें, प्लीज़। आप सब बेटियाँ एक फ़ेसबुक ना इस्तेमाल करें, इंस्टाग्राम ना इस्तेमाल करें, टिकटॉक ना इस्तेमाल करें, और सेल्फ़ी ना लें। तस्वीरें नहीं खींचे अपनी, ठीक है मेरी बेटी? तस्वीर नहीं खींचो, बिल्कुल ना खींचो। तस्वीर खींचने से क्या होगा? कुछ भी फायदा नहीं होगा, है ना? हम लोगों ने भी बड़ी खिंचवा ली थी गलती से जवानी में। वो कोडेक चलती थी, कोडेक का बेहतर नीला, पीला, काला। ठीक है ना? कोडेक की रील होती थी कैमरास में, और उसमें वो शादी की वीडियो बन रही हैं, मूवीज बन रही हैं, और एल्बम बन रहे हैं। यकीन करो, जब अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई, समझ अता फरमाई और फहम अता फरमाई, इतनी शर्मिंदगी हुई उन तमाम कामों पे कि अल्लाह किए ही क्यों थे। ठीक है? और वो जो महशर का सवाल है ना, जवानी मिली थी कहाँ, कैसे गंवाई, क्या किया जवानी में, कैसे गुजारी? तो मेरा बेटा कैसे जवाब देंगे अल्लाह को? अल्लाह की नाफरमानी में गुजारी, ये बताएंगे अल्लाह को? तो मेरी बेटियों, हमने खुदा न खास्ता कोई गलती कर ली है तो उसकी माफ़ी मांगे, और कोशिश करें कि अल्लाह की नाफरमानी ना करें। ठीक है? तो अपनी बेटियों से बात करेंगे तो सबसे पहले वही वाली बात जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन इस्लाम से की थी, कि माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 10 बातों की वसीहत फरमाई। अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक मत बना, अगरचे तू कत्ल कर दिया जाए और तुझे जला भी दिया जाए, तब भी किसी चीज़ को शरीक ना बनाना अल्लाह के साथ। कि जो होगा अल्लाह से होगा, अल्लाह के गैर से कुछ भी नहीं होगा। और अपने माँ-बाप की नाफ़रमानी हरगिज़ नहीं करना, अगरचे तुझे हुक्म दें कि अपने घरवालों को और मालो-दौलत को छोड़कर निकल जाओ। ठीक है? माँ-बाप ये भी कह दें ना कि चलो घर से निकलो यहाँ से, दौलत, माल-दौलत सब छोड़ के निकल जाओ। ठीक है? तो उनकी नाफ़रमानी नहीं करनी है। थोड़ी देर के लिए जाना है, फिर वापस भी आ जाना। अम्मा-पापा के बगैर कहीं ठिकाना नहीं है, और अम्मा-पापा बेटियों को तो कभी भी नहीं कह सकते ऐसा। ठीक है? बेटों को डाँट देते हैं, लेकिन बेटियों को तो वो छुई-मुई और हीरा है ना, उनको तो कभी ऐसा नहीं कहते। ठीक है? तो वालिदैन की नाफ़रमानी बिल्कुल नहीं करनी। फिर फ़र्ज़ नमाज़ हरगिज़ क़स्दन न छोड़, क्योंकि जिसने क़स्दन फ़र्ज़ नमाज़ छोड़ दी, उससे अल्लाह का ज़िम्मा बरी हो गया। तो मेरी बेटियों, फ़र्ज़ नमाज़ ना छोड़ना, कभी भी ना छोड़ना। बाज़ार चले जाती हैं, बाज़ार में जाकर के फ़र्ज़ नमाज़ें क़ज़ा हो जाती हैं। अब बातिल ने कितना बड़ा फ़ितना किया है कि बाज़ार में भी उसने ना औरतों की मस्जिद की अलग जगह बना दी है। बहुत सारे बाज़ारों में हम देखते हैं कि औरतों की मसाजिद बना दी गई हैं। अब मेरा बेटा एक बात बताओ, आपने मसाजिद बना दी, औरतें कह रही हैं भाई देखो हम बाज़ार आए तो क्या, लेकिन नमाज़ तो पढ़ ली। तो एक हदीस को याद करो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, तुम्हारे शहरों में अल्लाह ताला की पसंदीदा जगह मसाजिद और बदतरीन नापसंदीदा जगह बाजार है। तो फिर हम बाजार जाएं ही क्यों? कभी मलकाएं, कभी शहजादियां बाजार जाती हैं क्या? ये इम्प्रेस मार्केट है ना, ये क्यों बनी थी? इसमें सिर्फ शहजादियां जाती थी शॉपिंग करने, सिर्फ शहजादियां। अब तो शहजादियों के लिए कोई मॉल है ही नहीं जहां सिर्फ शहजादियां जाए। हर आम और खास सब जा रहे हैं। तो फिर शहजादियां तो नहीं जाती ना, शहजादियों के लिए तो खादिम होते हैं, है ना? उनके महारिम होते हैं, वो जाते हैं। तो महरम जाएँगे, वो वहाँ से वीडियो कॉल करेंगे, भई ये वाली लेनी है लेस, ये वाला कपड़ा लेना है, ऑनलाइन शॉपिंग करेंगे, ठीक है ना? तो हमें बाज़ार नहीं जाना है। तो बाज़ार जाने में क्या होता है? नमाज़ छूट जाती है, तो नमाज़ नहीं छोड़नी है। फिर नमाज़ छोड़ दी, उसका अल्लाह से ज़िम्मा बरी हो जाता है, अल्लाह ताला उसका फिर कोई काम नहीं करते, वो अल्लाह ताला नाराज़ हो जाते हैं। शराब हरगिज़ मत पी, क्योंकि वो बेहयाई की जड़ है। यानी हर वो चीज़ जो नशे में लगा दे, भुला दे कि हम कौन हैं, क्या हैं, कहाँ हैं, कैसे हैं, तो उस काम से बचना है। ठीक है? शराब ऐसे ही करती है। तो आजकल जो है ये जो मोबाइल का नशा है, ये भी बहुत खतरनाक है। याद है ना, अभी कुछ अरसे पहले एक वीडियो वायरल हुई थी, एक बच्चे ने पबजी खेलने के चक्कर में अपने घर में माँ बाप के साथ क्या बदतमीजियां की थी, पूरा घर तोड़ ताड़ दिया था। ठीक है? तो वो भी अपने होशो आवाज खो बैठा था। तो ऐसी कोई भी चीज जो हमें होशो खुद से बेगाना कर दे, उसकी तरफ नहीं जाना है। खास तौर पे शराब, नशा नशा आवर चीजें जो बेहयाई की जड़ है। गुनाह से बच, क्योंकि गुनाह की वजह से अल्लाह की नाराजगी नाजिल होती है।
بد نظری کا گناہ ہو گیا، کانوں کے میں غیبت سننے کا گناہ ہو گیا، غیبت کرنے کا گناہ ہو گیا، اس سے بچنا ہے۔ میدان جہاد سے مت بھاگ، اگرچہ دوسرے لوگ تیرے ساتھی ہلاک ہو جائیں، یعنی جہاد جنگ کے میدان سے کبھی نہ بھاگو۔ جب لوگوں میں وبائی موت پھیل جائے اور وہاں موجود ہو تو جم کر رہنا، اس جگہ کو مت چھوڑنا، وبائی مرض میں جگہ کو نہیں چھوڑنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ پھر جن کا خرچہ تجھ پر لازم ہے، بیوی بچے وغیرہ، ان پر اپنا مال خرچ کرنا۔ تو اچھے اب بیٹے بھی سن رہے ہوتے ہیں تو سننے کے بھائی اپنے اچھے بچے کون ہوتے ہیں، اچھے بیٹے، اچھے بھائی، اچھے شوہر کون ہوتے ہیں جو اپنا مال اپنے گھر والوں پر خرچ کرتے ہیں۔ اور شوہر کا سب سے بہترین جو مصرف ہے پیسے کا، وہ کیا ہے؟ اپنے بیوی اور بچوں پہ پیسہ خرچ کرنا، اور ان کو ادب سکھانے کے پیش نظر ان سے ان کی لاٹھی ہٹا کر مت رکھنا، ٹھیک ہے؟ تو اور اللہ کے قوانین اور احکامات کے بارے میں ڈراتے رہنا، ٹھیک ہے؟ کن سے؟ اپنے بیوی بچوں کو، اپنے گھر والوں کو اللہ کے قوانین سے ڈراتے رہنا۔ تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ خود بھی تو ڈرنا ہوگا نا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تمام باتیں کس سے کر رہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ معاذ بن جبل سے۔ اور بچوں کو سکھائیں گے نا انشاءاللہ پیاری باتیں، تو خود بھی سیکھیں گے، خود بھی یاد کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عشاء سے پہلے سونے اور عشاء کے بعد باتیں کرنے سے منع فرمایا، یعنی عشاء سے پہلے سو مت، ایسا نہ ہو نماز قضا ہو جائے، اور عشاء کے بعد باتیں نہیں کرو، نماز پڑھتے ہی فوراً سو جاؤ، ٹھیک ہے؟ بے شک اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد میں خرید و فروخت، گمشدہ چیز کا اعلان کرنے اور اشعار پڑھنے سے منع کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو مسجد کیا ہے؟ اللہ کے عبادت گاہ ہے، اللہ کی عبادت کرنے کی جگہ ہے، وہ بازار نہیں ہے جہاں خرید و فروخت اور بزنس کے معاملات ڈیل کیے جائیں، تو وہاں احتیاط کرنا ہے۔ تو دیکھو، اچھی ماؤں کی گودوں سے نا، دیندار ماؤں کی گود سے دیندار بچے نکلتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور وہ بچے جو امت کے لیے نافع بن جاتے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ماں کی گود بچے کے لیے ابتدائی مکتب ہے، اگر اس مکتب میں اس کی اچھی تربیت ہوگی تو پھر آخر تک اس کی تعلیم و تربیت اسی طرز پر ہوگی۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ماؤں کو اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت میں سب سے پہلے یہ خیال رکھنا ہے کہ ان کے بچے صرف ان کے ہی نہیں ہیں بلکہ قوم کے ہیں، امت کے ہیں۔ بچوں کو شروع سے ہی عقائد، عبادات، حسن معاشرت، اخلاق، حسن عمل، حسن سلوک کی عادت ڈالنی چاہیے تاکہ وہ بڑے ہو کر اپنے قوم کے سچے رہبر بن سکیں۔ چند واقعات ہیں، وہ آپ نے بھی سنے ہوں گے، دوبارہ سے سن لیجئے کہ 12-13 سال کا ایک بچہ تھا، دوڑتا ہوا جا رہا تھا ہاتھ میں ننگی تلوار تھامے، اس کا رخ پہاڑوں کی طرف تھا، ٹھیک ہے؟ تو اچانک اس کی جس کی تلاش میں سب نکلے، وہ بستی سامنے سے نمودار ہوئی تو بچے کی جان میں جان آئی۔ سامنے والی بستی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی۔ پوچھا، بیٹے تم یہاں کیسے؟ تو بچے نے عرض کیا، مجھے اطلاع ملی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ لوگ پکڑ کر پہاڑوں کی طرف لے گئے، اس لیے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش اور حفاظت کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ کتنی خوبصورت بات، چھوٹا سا بچہ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ اگر میں واقعی پکڑ لیا جاتا تو پھر تم کیا کرتے؟ بچے نے جواب دیا، میں مکے میں اتنے قتل کرتا کہ خون کی ندیاں بہہ جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر ہنس پڑے، اپنی چادر انعام میں عنایت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ کو بھی اس بچے کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ جبرائیل علیہ السلام اس آسمان سے نازل ہوئے، عرض کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام کہتے ہیں اور اس بچے کو بھی یہ خوشخبری دے دیں کہ اب قیامت تک جتنے لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں تلوار اٹھائیں گے، ان سب کا ثواب اس کو بھی ملے گا، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں سب سے پہلے تلوار اٹھائی ہے۔ آپ کو پتہ ہے وہ خوش نصیب بچہ کون تھا؟ سبحان اللہ، وہ خوش نصیب بچہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھوپھیزاد بھائی ہیں، اور اس وقت ان کی عمر صرف اور صرف 12 سال تھی۔ کتنا مثالی بچپن، ٹھیک ہے؟ ساری زندگی کی طرح ان کا بچپن بھی مثالی تھا، فطری ذوق پر دین غالب تھا، باجماعت نماز دیکھتے تو اس کی نقل اتارتے، کبھی بازار جنگل میں پہنچ کر واعظ و نصیحت کی مجلس لگا لیتے۔ 12-13 برس کی عمر میں تہجد کی پختہ عادت تھی، تہجد گزار بچے، ٹھیک ہے؟ کون تھے یہ دوسرے بچے کی بات بتا رہی ہوں میں آپ کو، حضرت زبیر کی تو بات بتا دی نا، اب دوسرے بچے جو ایسے تھے، ایسے مثالی بچپن والے تھے، وہ کون تھے؟ وہ تھے حکیم الامت، مجدد ملت، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ۔ بتائیے ہمارے بچوں کا بچپن کیسا ہے؟ ہیں؟ تو اچھا بچپن گزارنا ہے نا، ہمیں خود بھی اپنے بچپن کو یاد کرنا ہے، اور اپنا بچپن تو ہمارا بہت اچھا تھا نا، تو اپنے بچوں کا بچپن اس سے زیادہ اچھا گزروانا ہے۔ اور ایک اور واقعہ سن لیجیے کہ دہلی کے ایک سفر میں دادا، بیٹا، پوتا تینوں ہمراہ تھے۔ مسجد میں نماز پڑھ کر نکلے تو بیٹے نے اپنے والد کے جوتے اٹھا لیے، مگر دادا کے جوتے چھوڑ دیے، دادا کے چھوڑ دیے، اپنے ابو کے اٹھا لیے۔ دادا نے وجہ پوچھی تو پوتے نے جواب میں اپنے والد کی طرف اشارہ کر کے کہا، آپ کے جوتے ہی اٹھائیں گے۔ یہ پتہ ہے کون تھے؟ یہ تھے مولانا ذکی کیفی رحمہ اللہ، جو مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ کے صاحبزادے تھے۔ ان کے دادا کا نام تھا مولانا محمد یاسین رحمہ اللہ۔ تو نا کیسے پیارے بچے ہیں۔
اپنے باپ کی خدمت کر رہے ہیں اور اپنے باپ کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ اپنے باپ کی خدمت کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچ بولنا اہل جنت کی علامت ہے، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ جو آدمی یہ چاہے کہ اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کریں، ہمیشہ سچ بولے۔ جو آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے، رحمت کا فرشتہ اس کے منہ کی بدبو سے 1 میل دور چلا جاتا ہے، اور جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انصاف کرنے والا قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا۔ سب سے سخت عذاب ناانصافی اور ظلم کرنے والے کو ہوگا۔ اور انصاف پہ ہم بتائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہم سب منصف بھی ہیں، ہم سب حکمران بھی ہیں، ہم سب بادشاہ بھی ہیں انشاءاللہ۔ سورہ کہف میں بتاؤں گی میں ذوالقرنین کے واقعے میں یہ تمام واقعہ، یہ چیزیں آپ کو کہ ہم کہاں منصف ہیں، کہاں ہم حکمران ہیں، کہاں ہم بادشاہ ہیں، اور ہم سے بھی سوال کیا جائے گا۔ تو میرا بیٹا، اچھی بیٹیاں بننا ہے نا، اور جو سننے والے بیٹے ہیں انہیں بھی اچھا بیٹا بننا ہے۔ شکوے والے میسج کر دیتے ہیں کہ باجی جان کیا ہم آپ کے بیٹے نہیں ہیں؟ ہمیشہ آپ اپنی بیٹیوں کو ہی مخاطب کرتی ہیں، تو بتاؤ بیٹوں کو مخاطب کیا کروں زیادہ یا بیٹیوں کو کیا کروں؟ چلو یہ بھی مجھے بتاؤ، جلدی سے بتاؤ، چلو ٹھیک ہے۔